اللہ سبحان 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 اللہ ماں اجمل کا ماں احسن کا ماں اکمل کا کتنے میرے علی کتنے رسنا گستاخ کیا کس دا اڑیاں اچھی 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 ذرا اچھی تک کے مستی نینا والی گوش میں اڑتی جا سیدہ حلیمہ سعدیہ میرے اور آپ کے آقا کے بچپنے کا وہ حصہ پیش کر رہی ہیں کہ سید عالم علیہ السلام نے پہلا قدم مبارک اٹھایا سیدہ حلیمہ دل کو تھام کر بیٹھ گئی اور کہنے لگی کہ مار گئی مینوں تار گئی